वेलकम टू मूवीज़ मास्टर। मेडिकल कॉलेज में मौजूद डेड बॉडीज़ अचानक ज़ोंबीज़ में बदल जाती है और ये ज़ोंबीज़ इंसानों पर हमला कर देते हैं और फिर देखते ही देखते ये वायरस पूरी दुनिया में फैल जाता है। फिल्म के शुरू में हम मेडिकल कॉलेज में कुछ स्टूडेंट्स को देखते हैं जो कि नमोनिया से मरे हुए एक आदमी की डेड बॉडी पर रिसर्च कर रहे होते हैं। तो जोई नाम की एक स्टूडेंट इस बॉडी को देखकर सही जवाब देती है तो डॉक्टर जोई से काफ़ी खुश होती है और फिर इसके बाद जोई अपने रेगुलर पेशेंट मैक्स का ब्लड सैंपल ले रही होती है। तो यहाँ पर जोई देखती है कि मैक्स ने अपने हाथ पर जोई का नाम लिखा होता है। तो मैक्स जोई को कहता है कि मैंने तुम्हें प्रपोज किया था, इस बारे में तुमने क्या सोचा है। तो जोई साफ साफ मना कर देती है। तो मैक्स जोई को गलत तरीके से टच करने लगता है। तो इतने में यहाँ पर जोई की बेस्ट फ्रेंड यहाँ पर आ जाती है और मैक्स यहाँ से चला जाता है। और फिर इसके बाद सारे स्टूडेंट्स मिलकर पार्टी कर रहे होते हैं। तो ड्रिंक ख़त्म होने पर फ्रैंक कहता है कि मैंने ड्रिंक्स मुर्दा खाने में छुपा रखी है। तो जोई जब ड्रिंक लेने मुर्दा खाने में जाती है तो इतने में मैक्स यहाँ पर आकर जोई को अकेला देखकर जोई के साथ ज़बरदस्ती करने लगता है। तो इतने में अचानक वही नमोनिया वाले आदमी की डेड बॉडी जाग जाती है जो मैक्स पर हमला करके उसे खाने लगती है। तो जोई यहाँ से जान बचाकर भागती है और सब लोगों को कहती है कि यहाँ पर ज़ोंबीज़ हैं, सब लोग भागो। तो इतने में बहुत सारे ज़ोंबीज़ आकर इन लोगों पर हमला कर देते हैं। तो जोई जैसे तैसे करके अपनी जान बचाकर यहाँ से भाग जाती है, लेकिन उसके दोस्तों में से कोई भी नहीं बचता, सारे ज़ोंबीज़ बन जाते हैं। और फिर इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम 5 साल बाद शहर से दूर एक मिलिट्री कैंप को देखते हैं जिसे चारों तरफ से सील कर दिया होता है ताकि बचे हुए इंसानों पर ज़ोंबीज़ हमला न कर सके। और फिर इसके बाद हम जोई को देखते हैं जो कि इस वायरस का इलाज ढूंढ रही होती है ताकि बचे हुए इंसानों को ज़ोंबीज़ बनने से रोका जा सके। तो इतने में हम लिली नाम की एक बच्ची को देखते हैं जिसको ख़तरनाक इन्फेक्शन हो जाता है। तो लिली की माँ जोई को बुलाती है। तो जोई आकर लिली को दवाई देती है, मगर ये दवाई इस इन्फेक्शन को ज़्यादा देर तक रोक नहीं पाएगी। तो जोई मेजर के पास आकर उसे कहती है कि हमें कॉलेज जाकर लिली के लिए उसका क्योर लाना होगा। तो मेजर जोई पर गुस्सा होता है, वो कहता है कि बाहर ख़तरा है, मैं अपने लोगों की जान ख़तरे में नहीं डाल सकता। तो जोई कहती है कि लिली को बहुत ही सीरियस इन्फेक्शन हो गया है, अगर उसे क्योर नहीं दिया तो ये इन्फेक्शन बाकी लोगों में भी फैल जाएगा। तो ये सुनकर मेजर मान जाता है। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि मेजर का भाई बेका और जोई एक दूसरे को पसंद करते हैं, दोनों रिलेशन में होते हैं। और फिर दूसरे दिन ये लोग क्योर लेने के लिए कॉलेज की तरफ जाने लगते हैं और कॉलेज पहुंचकर ये लोग डरते डरते अंदर जाते हैं और इन लोगों को क्योर मिल जाता है। तो अचानक जोई को कुछ याद आता है तो वो सब लोगों से छुपकर अपने उस पुराने लैब में जाती है जहां वो 5 साल पहले काम किया करती थी। तो अंदर वो अपने माँ की फ़ोटोज़ उठाने लगती है। तो इतने में अचानक जोई को सामने एक ज़ोंबी नज़र आता है और ये कोई और नहीं बल्कि मैक्स होता है जो कि ज़ोंबी बन चुका है। तो जोई उस पर गोली चलाने लगती है। तो गोली की आवाज़ सुनकर और भी ज़ोंबीज़ यहाँ पर आ जाते हैं और इन लोगों पर हमला कर देते हैं। तो यहाँ से भागते हुए जोई का रुमाल यहाँ पर गिर जाता है। तो मैक्स जोई के रुमाल को कुत्ते की तरह सूंघने लगता है और ये लोग जैसे तैसे करके अपनी जान बचाकर यहाँ से भाग जाते हैं, लेकिन इनमें से एक सोल्जर फ्रैंक ज़ोंबीज़ के हाथों मारा जाता है। और फिर ये लोग बड़ी मुश्किलों से क्योर लेकर कैंप पहुँचते हैं। तो यहीं पर हम देखते हैं कि मैक्स भी इनकी गाड़ी के नीचे छुपकर यहाँ पर आ गया है और वो झाड़ियों में जाकर छुप जाता है। और इन्हीं झाड़ियों के पास कुछ बच्चे फुटबॉल खेल रहे होते हैं। तो उनकी बॉल झाड़ियों की तरफ चली जाती है। तो एक सोल्जर उस बॉल को लेने झाड़ियों की तरफ आता है। तो यहाँ पर मैक्स उस पर हमला करके उसे खा लेता है। और फिर रात के वक्त दरवाज़ा बंद होने से पहले मैक्स छुपकर कैंप के अंदर आ जाता है। और यहाँ पर जोई लिली को दवाई देकर उसे कहती है कि घबराओ मत, सब ठीक हो जाएगा। और मैक्स वेंटिलेशन के रास्ते जोई का पीछा कर रहा होता है। तो इतने में एक आदमी वेंटिलेशन ठीक करने के लिए ऊपर आता है। तो मैक्स उस पर भी हमला करके उसका बुरा हाल कर देता है। और फिर इसके बाद मैक्स लिली की माँ को भी मार देता है। और फिर वो अचानक जोई के सामने आ जाता है और जोई को अपना हाथ दिखाता है जिस पर अभी भी जोई का नाम लिखा होता है। तो जोई डरते डरते उससे पूछती है कि तुम ज़ोंबी होकर भी मुझे कैसे पहचान रहे हो।
تو اتنے میں بیکا کچھ سولجرز کے ساتھ یہاں پر آ کر میکس پر شوٹ کرنے لگتا ہے۔ تو زوئی کہتی ہے کہ نہیں، یہ مجھے زندہ چاہیے کیونکہ میری ریسرچ کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ تو یہ لوگ کافی مشکلوں کے بعد میکس کو زندہ پکڑ کر زوئی کے لیب میں لا کر اسے باندھ دیتے ہیں۔ تو میجر یہاں پر آ کر زوئی پر غصہ ہوتا ہے، وہ اسے کہتا ہے کہ تم نے اسے ابھی تک زندہ کیوں رکھا ہے؟ تو زوئی کہتی ہے کہ ویکسین بنانے کے لیے مجھے اس کی ضرورت ہے، کیونکہ زومبی ہونے کے باوجود بھی اس کا دماغ ابھی تک کام کر رہا ہے۔ لیکن میجر کو یقین نہیں ہوتا، تو یہ ثابت کرنے کے لیے زوئی اپنا ہاتھ میکس کے آگے لاتی ہے، اور کیونکہ میکس زوئی سے پیار کرتا ہے تو وہ زوئی کو نہیں کاٹتا۔ تو یہ دیکھ کر میجر زوئی کو کہتا ہے کہ تمہارے پاس صرف 12 گھنٹے ہیں، پھر میں اسے مار دوں گا۔ اور پھر زوئی کو ریسرچ کرنے کے لیے میکس کے بلڈ کی ضرورت ہوتی ہے، تو زوئی میکس کے قریب جا کر اس سے میٹھی میٹھی باتیں کر کے اس کا بلڈ نکال لیتی ہے، اور پھر ریسرچ کرتے ہوئے زوئی بیکا کو بتاتی ہے کہ میکس کے اندر ایک ایسا ہارمون ہے جس کی وجہ سے وہ پوری طرح سے زومبی نہیں بنا، اور مجھے اسی ہارمون کا پتہ لگانا ہے، جس کے لیے مجھے ایک اور زومبی کا بلڈ چاہیے۔ تو پھر یہ لوگ باہر فینس کے قریب آ کر دروازہ کھول کر ایک زومبی کو اندر آنے دیتے ہیں، اور بیکا اسے شوٹ کر کے مار دیتا ہے، اور زوئی اس کا بلڈ نکال لیتی ہے، اور پھر زوئی کہتی ہے کہ مجھے ایک اور زومبی کا بلڈ بھی چاہیے۔ تو یہ لوگ ایک اور زومبی کو بھی اندر آنے دیتے ہیں، اور زوئی جیسے ہی اس کا بلڈ نکالتی ہے تو اتنے میں باہر کھڑے سارے زومبیز دروازہ کھول کر اندر آ جاتے ہیں، اور ان کی ایک سولجر کو وہ کاٹ لیتے ہیں، اور پھر یہ لوگ گاڑی میں بیٹھ کر یہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ اور یہاں میجر زوئی کی غیر موجودگی میں لیب کے اندر آتا ہے، تو وہ دیکھتا ہے کہ میکس کے ہاتھ پر زوئی کا نام لکھا ہوا ہے۔ تو یہ دیکھ کر میجر کو لگتا ہے کہ میکس زوئی کا بوائے فرینڈ ہے، اور اسی وجہ سے زوئی اسے بچانا چاہتی ہے، مطلب وہ ابھی بھی میکس سے پیار کرتی ہے۔ تو اتنے میں میجر کو ایمرجنسی میسج آتا ہے، تو میجر بھاگتا ہوا باہر آتا ہے، تو زوئی اور باقی لوگ گاڑیوں میں گیٹ کی طرف آ رہے ہوتے ہیں، اور بہت سارے زومبیز بھی ان کے پیچھے ہوتے ہیں، اور جیسے ہی یہ لوگ گیٹ کے اندر آتے ہیں گیٹ بند کر دیا جاتا ہے، اور میجر دیکھتا ہے کہ ان کی ایک ساتھی کو زومبیز نے کاٹ لیا ہے۔ تو میجر اس پر گن پوائنٹ کر کے اسے شوٹ کرنا چاہتا ہے، تو زوئی میجر کو روکتی ہے کہ یہ ابھی تک پوری طرح سے زومبی نہیں بنی، اور شاید میں اسے ٹھیک کر دوں۔ تو میجر زوئی سے پوچھتا ہے کیا تمہارے پاس اس کی ویکسین ہے؟ تو زوئی کے پاس کوئی بھی جواب نہیں ہوتا، تو میجر شوٹ کر کے اس سولجر کو مار دیتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد میجر بیکا کو اکیلے میں لے جا کر اسے میکس اور زوئی کے بارے میں بتاتا ہے کہ زوئی اسے پسند کرتی ہے، اسی لیے وہ اسے زندہ رکھنا چاہتی ہے۔ تو بیکا زوئی کے پاس جا کر اس سے اس بارے میں پوچھتا ہے، تو زوئی بیکا کو کہتی ہے کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، میکس ایک پاگل آدمی تھا جس نے میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی تھی، میں صرف ویکسین بنانے کے لیے اس کا استعمال کرنا چاہتی ہوں۔ تو میکس کو زوئی کی باتوں پر یقین ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد ایک سولجر میکس کے پاس جا کر اسے تنگ کرنے لگتی ہے، تو میکس اس پر حملہ کر کے اسے مار دیتا ہے، اور اس کے پاکٹ سے چاقو نکال کر خود کو آزاد کر دیتا ہے۔ اور یہاں لیب میں جب زوئی اپنا کام کر رہی ہوتی ہے تو اتنے میں میکس یہاں پر آ جاتا ہے، تو زوئی اس کے منہ پر ایسڈ پھینک کر یہاں سے بھاگ جاتی ہے، اور باقی لوگوں کو بتاتی ہے کہ میکس آزاد ہو چکا ہے۔ تو سب لوگ اسے ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں، اور یہاں دوسری طرف لیلی اپنی ماں کو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، تو وہ دیکھتی ہے کہ اس کی ماں زومبی بن چکی ہے، اور وہ لیلی کو مارنے ہی والی ہوتی ہے۔ تو اتنے میں میکس یہاں آ کر اس عورت کو مار دیتا ہے، اور لیلی کو پکڑ کر اپنے ساتھ لے جاتا ہے، اور پھر وہ لیلی کو لے کر زوئی کے سامنے آ جاتا ہے۔ تو زوئی اسے کہتی ہے کہ اگر تم مجھے پانا چاہتے ہو تو لیلی کو چھوڑ دو، اور زوئی اپنی گن دور پھینک دیتی ہے۔ تو میکس لیلی کو چھوڑ کر زوئی کے پاس آ کر اسے بالوں سے پکڑ کر کھینچ لیتا ہے، اور لیلی ایک گاڑی کے پیچھے جا کر چھپ جاتی ہے، اور میکس مین گیٹ کھول کر سارے زومبیز کو اندر آنے دیتا ہے، اور زوئی کو اپنے ساتھ لے جانے لگتا ہے۔ تو اتنے میں باقی سولجرز آ کر زومبیز پر شوٹ کرنے لگتے ہیں، اور ایک گولی میکس کے ہاتھ پر لگتی ہے، جس کی وجہ سے زوئی چھوٹ جاتی ہے، اور یہاں لیلی زومبیز کے ڈر سے بھاگتے ہوئے گیٹ سے باہر چلی جاتی ہے، تو زوئی بھی اس کے پیچھے چلی جاتی ہے، اور وہ لیلی کو لے جا کر ایک انڈور گارڈن میں چھپ جاتی ہے۔ تو میکس ان دونوں کو دیکھ لیتا ہے، اور یہاں سولجرز اور زومبیز کے بیچ لڑائی چل رہی ہوتی ہے، اور زومبیز میجر کو مار دیتے ہیں۔
اور بیکا پر بھی بہت سارے زومبیز حملہ کر دیتے ہیں اور یہاں پر میکس زوئی کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے تو اتنے میں زوئی اس پر پیچھے سے حملہ کر کے اسے مار دیتی ہے اور پھر وہ لیلی کو لے کر کیمپ کی طرف آتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ بیکا بہت ہی بری حالت میں ہے اور بیکا خود کو شوٹ کر کے مارنا چاہتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں آہستہ آہستہ زومبی بن رہا ہوں تو اس لیے مجھے مر جانا چاہیے۔ تو زوئی اسے روکتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میں نے ویکسین تیار کر لی ہے اور تم ٹھیک ہو جاؤ گے۔ اور پھر اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے اور ہم زوئی کے ساتھ بیکا کو دیکھتے ہیں جو کہ بالکل ٹھیک ہو چکا ہے اور ویکسین تیار ہونے کے بعد حالات آہستہ آہستہ ٹھیک ہونے لگے ہیں اور لیلی بھی باقی بچوں کے ساتھ کافی خوش نظر آ رہی ہوتی ہے۔ اور اسی کے ساتھ یہ مووی یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اور یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔